अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रज़ा हाशमी। आप देख रहे हैं लाहौर 42 न्यूज़। नाजरीन, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की जानिब से उन तमाम गुनाहों के एतराफ़ात इस वक्त सामने आ रहे हैं जो उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के कहने पे कहे या फिर उस स्कीम ऑफ गवर्नेंस के तहत कहे जिसके तहत उनको ये लगता था कि वो इस्टेब्लिशमेंट की अशीरबाद के साथ, उनकी सपोर्ट के साथ हुकूमत मुसलसल कर सकेंगे और उनको कोई भी नहीं हटाएगा। और साथ ही साथ उनको ये भी लगता था कि अगर यही मामला चलते रहे तो फिर जो अपोजिशन है उसको हम मुकम्मल तौर पर चारों शाने चित किए रखेंगे और अपोजिशन किसी सूरत भी हमें हटा नहीं पाएगी। इमरान खान साहब किसी सूरत भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि उनके ख़िलाफ़ जो कुछ हो गया है, जिस तरीके की उन्होंने उनके ख़िलाफ़ तरीके अदम एतमाद कामयाब हुई है, ये कभी हो भी सकती थी। इमरान खान साहब के ये वहमो गुमान में नहीं था, उनकी कैलकुलेशन में ये नहीं था और उन्होंने कभी ये गुमान भी नहीं किया था कि उनके साथ इतनी बुरी होगी कि वो हर हरबा इस्तेमाल कर लें जो वो समझते हैं कि वो रियासत को ज़िज करने के लिए, इस पूरे सिस्टम को यरगमाल बनाने के लिए कर सकते हैं। लेकिन उसके बावजूद रियासत उसको रिस्पॉन्ड करेगी और रियासत उनको बाहर कर देगी। इमरान खान साहब समझते थे या नहीं समझते थे, उनको वो समझ आई या ना आई, इमरान खान साहब बाहर कर दिए गए और बुरे तरीके से बाहर किए गए। और ये नहीं कि बुरे तरीके से कोई रियासत ने उनको सज़ा दी, बल्कि वो तमाम तर चतर चलाकियाँ जो वो करना चाह रहे थे उसके उन्होंने की भी। उस एक एक चतर चलाकी को आराम से वापस मोड़ के उनको दे दिया गया कि काका बचा जमूरा, आप यही कीजिए, चल बचा जमूरा, ये कह के रियासत ने उनको वापस मोड़ दिया। ताज़ा तरीन जो उन्होंने जो एक्सेप्ट किया है चीज़ों को, वो बड़ा एक मायने रखते हैं। मिसाल के तौर पे खान साहब ने ये तो बता ही दिया था कि जो रेफरेंस है, जुडिशल रेफरेंस जो कि जो जस्टिस काजी फाइज ईसा के ख़िलाफ़ है, उन्होंने कहा कि ये दायर करना गलती है। खान साहब अभी आधी बात बता रहे हैं क्योंकि वो भी ये समझते हैं कि फ़िलहाल तक वो ही इज़ टेस्टिंग द वाटर्स, ही इज़ गेजिंग द टेम्परेचर। जिस दिन ये वो टेम्परेचर गेज कर लेंगे, जिस दिन उनको ये समझ आ जाएगी कि अभी फ़िलहाल जितनी चाबी खान साहब दे रहे हैं उस चाबी से इस्टेब्लिशमेंट का कुछ नहीं हो रहा, इस्टेब्लिशमेंट किसी किस्म की बात जो है वो नहीं कर रही और वो उसके ऊपर रिस्पॉन्ड नहीं कर रही, तो खान साहब फिर चाबी की जो शिद्दत है उसके अंदर थोड़ा सा और इजाफा करेंगे। सो अभी तक की जो चाबी है वो ये है कि खान साहब ने ये एक्सेप्ट किया है कि देखें जी, फाइज ईसा के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस था वो मेरी गलती थी। अब सवाल ये है कि लोगों को, ऑडियंस को समझने की गलती थी और ना ही खान साहब ये कह रहे हैं कि जनाब ये हमारी गलती थी या वो अपने ऊपर डाल रहे हैं। खान साहब अपने ऊपर नहीं डाल रहे, खान साहब चंद दिनों के अंदर उनके ऊपर डालेंगे जिनके कहने के ऊपर ये रेफरेंस बना था। सिर्फ नाजरीन की एक याददाश्त के लिए कि जो हमारे चीफ जस्टिस चीफ जस्टिस मैं उनको बार बार कहता हूँ, शायद मेरी ख्वाहिश हो सकती है लेकिन वो चीफ जस्टिस नहीं है, जस्टिस काजी फाइज ईसा। जस्टिस काजी फाइज ईसा जो हैं उन्होंने एक दबंग किस्म का फ़ैसला दिया था जो फैज़ाबाद मोड़ जो एक मुकदमा है उसके हवाले से, जिसके अंदर उन्होंने एजेंसियों को मुरद इल्ज़ाम ठहराया, जिसमें उन्होंने पाक फ़ौज के जो सरबराहान हैं, जब मैं सरबराहान कह रहा हूँ तो इदारों के, एजेंसियों के, आर्मी चीफ़, इनको ज़िम्मेदार ठहराया था और इनको कहा गया था कि इन्होंने मुदाखलत की है रियासती अमूर जो कि सियासी अमूर हैं और जिनको हुकूमत जिसको चलाना चाहिए था, जो हुकूमती डोमेन में आते हैं, इन्होंने उसके अंदर मुदाखलत की है। और ये जो मुदाखलत है, उन्होंने ये कहा कि ये किसी सूरत भी उनके जो हल्फ उन्होंने उठाया हुआ है उस हल्फ के साथ नहीं जाती। सो हल्फ के साथ तो वो उन्होंने कह दिया कि ये नहीं जाती और उन्होंने ऑनस्लॉट भी कर दी उन इदारों के ऊपर जो कि सेक्रेड काउज़ हैं, जो यहाँ पे मुकद्दस गायें हैं जिनके ऊपर बात नहीं होती। तो ये वो फ़ैसला था जो दरअसल उन्होंने दिया था नून लीग के दौर में, जो ये जब पहला धरना हुआ टीएलपी का और फैज़ाबाद के अंदर जब नोट बांटे गए, ये जो पेशावरी कोर कमांडर हमारे हैं जनरल फैज़ साहब, इनकी जो मदय्यत के अंदर, इनकी जो है गारंटी के अंदर वो पूरा का पूरा मुआहदा लिखा गया और उस मुआहदे के ऊपर जो जस्टिस काजी फाइज ईसा हैं उन्होंने एक दबंग फ़ैसला दिया था और उसने इदारों को नाराज़ किया था। उसके बाद लापता अफराद के हवाले से उन्होंने मुसलसल उनकी जो ऑब्जर्वेशंस और उनके फ़ैसले रहे हैं, उन्होंने भी इदारों को तंग किए रखा है और इदारों ने इसको पसंद नहीं किया। दे डिडंट लाइक इट, बॉयज़ डिडंट लाइक इट एट ऑल कि एक जज बैठकर उनको बुलाए या उनको मुरद इल्ज़ाम ठहराए या उनको वो किसी भी सूरत
لائم لائٹ میں لے کر آئے بطور مجرم. سو یہ ادارے ان سے ناراض تھے. عمران خان صاحب سے جو ریفرنس جو قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بنوایا گیا تھا وہ عمران خان صاحب سچے ہیں, وہ یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان سے یہ ان کی غلطی تھی, لیکن سوال اصل میں یہ ہے کہ یہ غلطی کروائی کس نے تھی. یہ سوال کیوں امپورٹنٹ ہے کہ یہ غلطی کروائی کس نے تھی؟ آبویس سی بات ہے, یہ غلطی اسٹیبلشمنٹ نے ان سے کروائی تھی. یہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر انہوں نے کیا تھا. یہ وہ بھیک ہے جو خان صاحب نے اس وجہ سے وصول پائی, بطور بھیک انہوں نے اپنا اقتدار وصول پایا, اور اس کے بدلے میں جو کچھ کرنا پڑا, جو خان صاحب couldn't be the chooser, اور خان صاحب کو یہ کیس فائل کرنا پڑا. ان کے پاس چوائس ہی نہیں تھی, اور خان صاحب نے جب یہ کیس فائل کیا, ان کی حکومت نے فائل کیا, صدارتی ریفرنس کیا قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف, تو جو سبکی ان کی ہوئی, جو بے عزتی ان کی ہوئی, جو ان کو آئینی, قانونی اور عدالتی محاذ کے اوپر جو ان کو چپیڑیں باقاعدہ پڑیں عدالت عظمیٰ کی طرف سے, وہ علیحدہ. اور قاضی فائز عیسیٰ کا بھی نہیں کچھ بگڑا, اور اسٹیبلشمنٹ بھی ان سے اس معاملے میں ناراض ہوئی کہ یار یہ کیا وزیر اعظم ہے جس کو ہم لے کر آئے, جس کو ہم نے سب کچھ بنایا, اور یہ ہمیں ایک کیس ڈلیور نہیں کر سکا. نون لیگ کے دور میں بھی اس طرح کی غلطیاں اسٹیبلشمنٹ نے نون لیگ سے کروائی ہیں. مثلاً جیو کے اوپر جو ایک کیس دائر ہوا غداری کا, خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ جناب میں نے انڈینائبل پروفز دیکھے ہیں کہ جیو جو ہے وہ غداری کے اندر ملوث ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ ہوا جب یہ ISI والا رولا پڑا, مسئلہ ہوا جو حامد میر صاحب کے اوپر جب گولیاں چلی تھیں اس وقت کی. اسی طریقے سے پی کا آرڈیننس بھی جو ہے وہ اصل میں نون لیگ کے اوپر مسئلہ نہیں آ رہا تھا, وہ اصل میں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر مسئلہ آ رہا تھا. اسٹیبلشمنٹ نے ان سے پاس کروایا, جو انہوں نے پاس کر دیا. سو اس طرح کی کئی اور بھی میں آپ کو مثالیں دے سکتا ہوں, لیکن یہ دو پرائم ایگزامپلز ہیں. تو یہ غلطی جو تھی وہ بھی اسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ نے کرائی. خان صاحب ابھی آپ کو یہ نہیں بتا رہے. خان صاحب نے اگلا بھی انکشاف کر دیا اس کے اندر کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں, جو اس وقت جو چیف الیکشن کمشنر ہیں سر, جو اس وقت فارن فنڈنگ کیس کو کھول کر بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے کہا یہ بھی اسٹیبلشمنٹ نے میرے سے کروایا, یہ بھی اس کی تعیناتی بھی اسٹیبلشمنٹ نے میرے سے کروائی. دس از اے کوائٹ آف انکشاف کہ جو آپ کی جو الیکشن کمشنر ہے, جو کہ آپ نے اپوزیشن کے ساتھ مل کر کرنا تھا, اپوزیشن نے آپ کو وہ نام دیے اور آپ نے وہ کوٹ آگے کر دیے, اور شاید اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو نام دیے, اور شاید یہ اپوزیشن کو پتہ تھا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ گیون نیم ہے, تو انہوں نے اس کو بھی اوکے کیا, اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ الیکشن کمشنر لگ گئے, اور الیکشن کمشنر نے اب اسی طریقے انصاف کی جسے کہتے ہیں نا, اس کو نتھ ڈالی ہوئی ہے, اور ان کو جو ہے مکمل طور پہ ایک کھپ ڈالی ہوئی ہے, اور ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم جائیں کدھر. تو یہ پاکستان کی سیاست کا ایک نوحہ بھی ہے اور ایک سبق بھی ہے پاکستان کے سیاسی طالب علموں کے لیے کہ وہ تمام تر لیڈرز جو اسٹیبلشمنٹ کے آگے غلام رہے ہوں, اسٹیبلشمنٹ کے آگے کچھ نہ بول سکتے ہوں, وہ آپ کو جب یہ پوز کر رہے ہوں کہ ہم بہت ہی آزاد صرف سیاستدان ہیں اور ہم سے کوئی بڑا سیاستدان آج تک گزرا نہیں ہے, وہ آپ کو جب یہ پوز کر رہے ہوں کہ ہم بہت ہی آزاد صرف سیاستدان ہیں اور ہم سے کوئی بڑا سیاستدان آج تک گزرا نہیں ہے, اور ہم ایک انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی چلائیں گے, وہ ان سیاستدانوں کے اوپر یقین نہیں کرنا چاہیے جو خود اپنے منہ سے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کا نام نہیں لیا, وہ ہماری غلطی تھی, کچھ عرصے کے بعد وہ بھی لے لیں گے. انہوں نے خود یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے میرے آگے آج انہوں نے کہا 3 آپشنز رکھے اس تحریک عدم اعتماد والے کے حوالے سے, اور اس اسٹیبلشمنٹ نے ان کو کہا کہ یا تو آپ مستعفی ہو جائیں یا تحریک عدم اعتماد کو فیس کریں یا الیکشن کرا دیں نئے. تو انہوں نے کہا کہ جی میں نے دونوں ریجیکٹ کر کے تو الیکشن کی طرف میں چلا گیا. وہ وزیر اعظم جو الیکشنوں کی طرف چلا گیا ہو کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے اس کو کہا ہے, وہ وزیر اعظم جو ایک الیکشن کمشنر اپوزیشن والے کے ساتھ مل کر نہ لگا سکا ہو, اپوزیشن لیڈر کے ساتھ, اور وہ بھی اسٹیبلشمنٹی نظام کے تحت اس نے لگایا ہو, وہ اگر جب آپ کو کہے کہ میں امریکہ کے مخالف ہوں اور وہ کہے کہ جی ہم آزاد رہنا چاہتے ہیں اور وہ عجیب و غریب اس قسم کی آزادیوں کی باتیں کریں, اس پہ یقین نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ عمران خان صاحب جو اسٹیبلشمنٹ کو ناراض کر چکے, دراصل ناراض نہیں کر چکے, اسٹیبلشمنٹ نے ان سے جان چھڑوائی,
وہ کبھی بھی اقتدار میں واپس نہیں آ سکتے جب تک وہی اسٹیبلشمنٹ ان کو واپس نہ لے آئے. تو ایک بیساکھیوں لاٹھیوں کے اوپر داخلی طور پر چلنے والا وزیر اعظم کسی صورت بھی باہر ایک انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی نہیں بنا سکتا. بہت شکریہ.